بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چلے فرینڈس، میں آج آپ کو بتاؤں گا، میرے پاس چائنا LCD کا کارڈ پڑا ہوا ہے، اس میں ساؤنڈ کا پرابلم ہے، اس کی آواز نہیں آتی، اسپیکر بھی چیک کیے ہوئے ہیں اسپیکروں کے۔ تو یہ جو میں آپ کو ایسی دکھا رہا ہوں Y15 اور 17، اس کا چکر ہے، یہ میں چینج کر رہا ہوں اور آپ بھی چینج کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی LCD کا جو آواز ہے، ساؤنڈ ہے، وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ تو آپ دوسرا، آپ کے پاس کوئی بورڈ خراب پڑا ہوا ہو تو آپ اس میں سے نکال سکتے ہیں۔ یہ 8503، جو کوئی بھی بورڈ ہو اس میں ساؤنڈ کی IC Y15 17 ہی ہوتی ہے، تو آپ اس میں خراب بورڈ میں سے نکال سکتے ہیں اور اس میں لگا کے آپ اپنا آواز ساؤنڈ جو ہے LCD کا وہ اوکے کر سکتے ہیں۔ تو میں نے اپنا نمبر بھی دیا ہوا ہے، کسی کو ڈاؤٹ ہو تو وہ مجھ سے WhatsApp پہ کانٹیکٹ کر سکتا ہے، تو میں اس کو بالکل بتاؤں گا کہ یہ اس میں ساؤنڈ کا سسٹم ہے اور یہ RF کا جو جیک لگا ہوا ہے، اگر آپ کی کیبل پہ بھی آواز نہیں آ رہی تو اسی IC میں مسئلہ ہوتا ہے۔ تو فرینڈ، دوسری ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت۔